औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हम सूरह माइदा का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 49 पर हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और हुक्म देते हैं हम तुमको कि फैसला किया करो उनके मामलात का उसके मुताबिक जो नाजिल किया है अल्लाह ने, और ना पैरवी करना उनके ख्वाहिशात की, और मुहतात रहना कि मुबादा ये लोग तुमको किसी फितने में न डाल दें, यानी किसी आजमाइश में न डाल दें, किसी ऐसे हुक्म से जो नाजिल किया है अल्लाह ने तुम पर। यानी अल्लाह ताला फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि उनके ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करना, लोगों के ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करना, जो आपसे गलत कोई फैसला न करवा बैठे। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मुहतात रहना कि ये तुम्हें किसी आजमाइश में न डाल दें, किसी फितने में न डाल दें, और किसी ऐसे हुक्म से आपसे इनहराफ करवा बैठे जो अल्लाह ताला ने तुम पर नाजिल किया। यानी अल्लाह ताला ने आपको आगाह कर दिया कि इस तरह फैसला करना, और तुमसे कोई गलत फैसला न करवा दें। तो मुंह मोड़ जाएं तो जान लो कि चाहता है अल्लाह के मुब्तला मुसीबत करे उनको उस पादाश में उनके बज़ गुनाहों की, और बेशक इंसानों में से अक्सर नाफरमान है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो इंसान है यहाँ, इनमें ज्यादातर जो है वो नाफरमान है। तो लिहाजा नाजरीन, यहाँ ज्यादातर का तो बताना नहीं चाहिए कि ये देखो इतने लोग ये सारा कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं कि ज्यादातर है ही नाफरमान। आप ज्यादातर का हवाला क्या दे रहे हैं? अगर जहां ज्यादातर का है तो ज्यादातर तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि नाफरमान है। तो लिहाजा आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तो क्या फिर ये लोग जमाना जाहिलियत का फैसला चाहते हैं? हालांकि कौन बेहतर है अल्लाह से फैसला करने वाला उन लोगों के नजदीक जो इस पर यकीन रखते हैं। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जमाना जाहिलियत में ऐसे होता था, जो मर्जी है वो अपना फैसला सुना दें, हक के साथ लोग नहीं होते थे। तो ये लोग भी अपने फायदे का फैसला चाह रहे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कौन बेहतर है अल्लाह से फैसले करने वाला। यानी अल्लाह ताला ने फैसला अपना सुना दिया है, तो उससे बेहतर फैसला कौन करेगा? उन लोगों के नजदीक जो इस पर यकीन रखते हैं, यानी अल्लाह ताला के फैसले पर जो यकीन रखते हैं, इनसे बेहतर कोई और नहीं हो सकता। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए ईमान वालो, यानी अभी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की पैरवी जिन लोगों ने की है, उनको अल्लाह ताला मुखातिब करके बता रहे हैं कि ए ईमान वालो, ना बनाओ यहूद और नसारा को अपना दोस्त। यानी जो यहूदी हैं और नसरानी हैं, यानी ईसाई हैं, जो फिरके में पड़े हुए। इसी तरह ये आयत उन लोगों के लिए भी आएगी जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में तो हैं, लेकिन उन लोगों ने फिरका बनाया हुआ है कि ऐसे लोगों को भी दोस्त मत बनाए। इसलिए देखें कि जो शिया होता है वो शिया की साइड ले रहा होता है, चाहे उसका बात गलत भी हो, कोई उसको नहीं कहता कि तुम गलत हो, क्योंकि वो अपने फिरके को देख रहा होता है। इसी तरह देखें कि जो बरेलवी होगा, जो अहले हदीस होगा, और जो वहाबी वगैरह जिसको बोला जाता है वो होगा, तो वो भी देखें कि अपने फिरके वाले बंदे को कहते हैं कि ये ठीक है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों को आप दोस्त मत बनाएं, वो बाहम एक दूसरे के दोस्त हैं। यानी वो लोग जो हैं एक दूसरे के दोस्त हैं, इसलिए जो भी किसी फिरके के अंदर होता है वो एक दूसरे का दोस्त होता है। उसको उसकी दोस्ती अच्छी लगती है क्योंकि उसकी बातें उससे मिलती जुलती हैं, उसके ख्यालात उससे मिलते जुलते हैं, उसके काम उससे मिलते जुलते हैं, इसीलिए वो एक दूसरे को ही दोस्त करेंगे।
پھر جو دوستی کرے گا تم میں سے ان سے تو وہ انہی میں سے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو تم میں سے اس فرقے سے والے سے دوستی کرے گا تو وہ ہے انہی میں سے. دیکھیں یہ بالکل یہ بات واضح ہے کہ جو جس کی بات جس کو اچھی لگتی ہے وہ انہی میں سے ہوتا ہے. اگر خیالات نہ ملتے ہوں تو باپ بیٹے کی دشمنی ہو جاتی ہے. میاں بیوی کے ساتھ اگر وہ انبن بھی اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ خیالات نہیں مل رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایمان کا بھی یہی تقاضا ہے کہ اگر ایمان میں بھی آپ ایک دوسرے کے مخالف ہیں تو لازمی ہے کہ وہ اس کے خیالات میں چینجنگ آئے گی، اور چینجنگ آئے گی تو وہ انہی میں سے ہوگا. اسی لیے انبیاؤں کی بھی جو بیوی جو کافر بنی تھی، منافق بنی تھی، نکل گئی تھی ایمان کی لسٹ سے، وہ اسی وجہ سے وہ ان کی بات نہیں مان رہی تھی. حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اور بیوی نکل گئی، اس وجہ سے وہ ان کی بات نہیں مان رہے تھے. وہ ایمان کے درجے کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے تھے اس میں تھے ہی نہیں. پھر بھی بیوی اور بیٹے ہونے کے باوجود وہ علیحدہ ہو گئے. نہیں ہے ان کے ساتھ قیامت کے دن بھی، جنت میں ان کے پاس نہیں ہوں گے، وہ دوزخ میں ہی ہوں گے. اسی طرح دیکھو فرعون کی بیوی ایمان والی تھی، فرعون کے ساتھ نہیں ہوگی. دنیا میں چاہے وہ رہے ہوں لیکن قیامت میں وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو علیحدہ علیحدہ کر دینا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ ہے کہ جو جس فرقے کا ہوگا وہ فرقے کے ساتھ ہی رہے گا. یہاں چاہے وہ کتنے بھی محبت کے وہ دم بھر لے، قیامت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو علیحدہ علیحدہ ہی کر دینا ہے. تو ایمان والا ایمان والے کے ساتھ ہوگا. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بے شک اللہ نہیں ہدایت دیتا ظالم لوگوں کو. یعنی یہی لوگ ظالم ہیں جو فرقے میں پڑے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتے. جس راہ پہ چل رہے ہوں اسی راہ پہ اللہ تعالیٰ ان کو چلنے دیتے ہیں، اور پھر قیامت میں ان کو دوزخ میں جھونکا جائے گا. آگے اللہ تعالیٰ فرمائے اسی لیے دیکھتے ہو تم ان کو جو جن کے دلوں میں روگ ہے، مرض ہے، وہ دوڑ کر گھستے ہیں ان میں، کہتے ہیں کہ ہمیں ڈر ہے کہ کہیں آ نہ جائے ہم پر گردش زمانہ. سو قریب ہے کہ اللہ ہمکنار کر دے تم کو فتح سے، یا کوئی اور صورت غلبہ پیدا کر دے اپنی جناب سے، اور ہو جائیں وہ اس پر جو چھپا رکھا ہے انہوں نے اپنے دلوں میں پشیمان. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر یہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں میں روگ ہے، نفاق ہے، یعنی فرقے میں جو پڑے ہوئے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں گردش زمانہ نہ آ جائے ہمارے اوپر، ہمیں ڈر ہے کہ ہمیں ختم نہ کر دیا جائے، مٹا نہ دیا جائے. جس طرح آج کل دیکھیں کہ حکومتیں بھی اسی طرح کر رہی ہوتی ہیں. سو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی فتح دے دے، یا کوئی ایسی صورت پیدا کر دے کہ آپ کو غلبہ آ جائے. اور پھر یہ لوگ جو ہیں جو اس نفاق اور مرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، یہ اپنے دلوں میں پشیمان ہو جائیں کہ یار ہم نے یہ کیا کر دیا تھا، ہم یہ کیوں ایسے ہو گئے تھے. اور کہیں اہل ایمان کہ یہ کیا یہی ہیں وہ لوگ کہ قسمیں کھاتے تھے اللہ کی پکی پکی کہ بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، برباد ہو گئے ان کے اعمال اور ہو گئے وہ خسارہ اٹھانے والے. تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور کہیں یہ اہل ایمان، پھر اہل ایمان والے لوگ کہیں گے کہ یہی لوگ تھے جو اللہ کی قسمیں کھاتے تھے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم ایمان والے ہیں، لیکن یہ تو نکلے ہی کسی اور فرقے کے. اور ان کے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر وہ جو لوگ قسمیں کھاتے تھے پکی پکی
کہ ہم ایمان والے ہیں، ہم پکے مسلمان ہیں، ان کے اعمال برباد ہو گئے، کیونکہ انہوں نے اپنا راستہ بدل دیا تھا، اللہ تعالیٰ کے احکاموں کو نہیں مان رہے تھے، وہ صرف بھاگ دوڑ لگائی تھی انہوں نے دنیاوی کی خاطر، اور یہ لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، یعنی نقصان میں پڑ جائیں گے۔ تو لہذا ناظرین، ہم اس ویڈیو کو آیت نمبر 53 پہ کنکلوڈ کر رہے ہیں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جب مد نظر رکھا جائے گا، ان کے کلام کو صحیح طریقے سے پڑھا اور سمجھا جائے گا، تب اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بندہ مانے گا بھی اور اس کو سمجھ بھی پائے گا، اور اللہ تعالیٰ کے طریقہ کار کو بھی سمجھا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو دنیا تخلیق کی ہے اور آگے کا جو حساب کتاب ہوگا وہ کس حساب سے ہوگا۔ تو لہٰذا ہم سب کو اللہ تعالیٰ اپنی کتاب پر چلنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔